वेलकम टू एक स्पेशल। आई एम ज़ुनैरा अज़हर। गवर्नमेंट और उसके इत्तेहादी फेमस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स के लिए अब तक बज़ाहिर तमाम स्टेक होल्डर्स को एक पेज पे नहीं ला पाए हैं, लेकिन इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं कि वो अपने इस एजेंडे से पीछे हट जाएंगे। कुछ दिन आगे पीछे हो सकते हैं, हो सकता है नंबर गेम में बिहाइंड क्लोज डोर्स काम हो रहा हो और शायद कुछ मुतनाज़ा शिकों पर मौलाना के एतराज़ात दूर किए जा रहे हों, लेकिन आज नहीं तो कल हुकूमत 26वीं आइनी तरमीम पार्लियामेंट से पास करवा के रहेगी। अहम बात यह है कि मैं और आप अभी तक ये नहीं जानते कि इन तरमीम का असल बेनिफिशरी कौन है, रूलिंग एलीट या आम आवाम, क्योंकि बहरहाल कंधा हमेशा पब्लिक इंटरेस्ट का ही इस्तेमाल किया जाता है। कोशिश करते हैं इस पे बात करें और कुछ समझें कि इसके पीछे इंटेंशन क्या है, इस पे डिबेट क्यों नहीं हुई, ड्यू डिलिब्रेशन पार्लियामेंट के फ्लोर पे क्यों नहीं हुई। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कमर ज़मान कायरा साहब। थैंक यू सो मच कायरा साहब, आपने ज्वाइन किया, क्योंकि इस वक्त सारी सियासत जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के इर्द गिर्द ही घूम रही है, तो मैं उसी से स्टार्ट करूंगी। JUIF के कामरान मुर्तज़ा कहते हैं कि हमने जो आपस में ड्राफ्ट एक्सचेंज किए हैं उसमें सिर्फ आइनी अदालत और कमीशन का फ़र्क है, उसके अलावा बकौल उनके कोई इतना ख़ास फ़र्क नहीं है। तो आपको लगता है कि ये गैप भी अनकरीब हल हो जाएगा या यही एक बेसिक कॉन्फ्लिक्ट है? बिकॉज़ गवर्नमेंट तो हमें नज़र आती है बिल्कुल कन्विंस्ड है कि आइनी अदालत बननी चाहिए, बट मौलाना की जमात जो है वो कहती है कि ये हमें कबूल नहीं है। देखिए, आइनी अदालत और आइनी कमीशन तो आइन बनाने के लिए हो सकता है। आपने आइनी मामलात जो अदालतों में जाते हैं और जो बज़ाहिर निज़ाम बनते हैं उनका फैसला कराने के लिए एक अलग फोरम तश्कील देना है, ताकि पाकिस्तान के अंदर जो हमारा क्रिमिनल और सिविल और बिजनेस का जो बहुत सारा लिटिगेशन है अपीलेट अथॉरिटी के पास, उसका वजन कम हो और वो एक और फोरम करें और कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स, कानून को जानने वाले या जो लॉ के आइन के एक्सपर्ट्स हैं जी, वो बैठ के आइनी मुकदमात को देखें। नॉर्मली ये होता है कि हमारे जज साहबान भी बतौर वकील एक्सपीरियंस रखते हैं, कोई क्रिमिनल का है, किसी का सिविल का है, किसी का जो बिजनेस का है, तो वो जब आइनी अदालतों में आते हैं तो फिर आइन के इंटरप्रिटेशन के मामलों में बहुत सारे अजीब बोध आ जाते हैं, जिसका इजहार बहुत सारे पाकिस्तान के केसेस में हुआ। और आइनी अदालत के ऊपर हमारा मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह है। हम कोई आज नहीं कह रहे, हम कोई एक वक्त के लिए नहीं कह रहे, हम तो ये बात जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने COD किया था मियां नवाज शरीफ साहब के साथ, उस वक्त भी हमारा ये बड़ा वाज़ेह ख्याल था। जब 18वीं तरमीम हुई उस वक्त हमने इसको भरपूर तरीके से पुट किया, इस पे इत्तेफाक राय ना हो पाया, लिहाजा उस वक्त ये मामला पेंडिंग हो गया। और पीपल्स पार्टी हमेशा से ये बात कह रही है कि जब भी हमें मौका मिला हम इसको जरूर पास करना चाहेंगे, इसलिए कि हमारी दानिश में ये ही बेहतर रास्ता है फॉर डिलीवरी ऑफ जस्टिस। और ये आखिर में ये भी कहता चलूं कि जिस वक्त हमने COD में ये मामला शामिल किया था उस वक्त सारे पाकिस्तान के वकला और बार्स हमारे साथ थी, इस मामले में इसको सपोर्ट कर रही थी। इसकी रिफॉर्म्स और जुडिशल रिफॉर्म्स के लिए बार्स और हम एक पेज पे थे, आज भी इंशाल्लाह एक पेज पे हैं, लेकिन हम ये समझते हैं कि इससे पाकिस्तान में डिलीवरी ऑफ जस्टिस बेहतर हो। तो कायरा साहब, अगर उस वक्त आपके साथ बार भी थी, उसके साथ चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का भी हिस्सा बन गया, सारे स्टेक होल्डर्स आप कह रहे हैं एक पेज पे था, तो ये उस वक्त क्यों नहीं हो पाया? बिकॉज अभी जो इसके ऊपर सबसे ज़्यादा तनकीद हो रही है वो इसी वजह से हो रही है कि ये समझा जा रहा है कि जो मौजूदा सिस्टम है, मौजूदा गवर्नमेंट जो है वो इसकी बेनिफिशरी है। अगर उस वक्त हो जाता तो अच्छा नहीं था? एक बात तो यह है कि जी उस वक्त मैंने कहा कि उस वक्त हमने करने की कोशिश की, जब 18वीं तरमीम थी अंडर डिस्कशन, तो उसमें ये हमारी तरफ से एजेंडा आइटम था। इस पे इत्तेफाक हुआ 18वीं तरमीम में, क्योंकि सिर्फ वो आर्टिकल अमेंड किया गया जिस पे इत्तेफाक राय हो गया, लिहाजा इसको डेफर किया गया फॉर अनदर टाइम, और हम समझते हैं कि दिस इज द राइट टाइम। दूसरी बात ये जो है ततासर के जी अब एक खास मौका आया है और हुकूमत अपने मफाद के लिए या अपने एक मकसद को पुश करने के लिए
یا اپنے ایک خیال کو پش کرنے کے لیے یہ ایجنڈا لا رہی ہے تو اس میں بھی کوئی جرم نہیں ہے. اس لیے کہ آئین اور قانون بنانا اور اس کے اندر ترامیم کرنا اس کے دو پہلو ہوتے ہیں. ایک یہ ہوتا ہے کہ آنے والے وقت کے لیے ان اینٹیسپیشن آپ لا بنا دیتے ہیں یا آئین بناتے ہیں کہ اگر کبھی کوئی ایسا وقت آیا یہ قضیہ ہوا تو اس کو اس طرح حل کرنا ہے. اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ کوئی مسئلہ پیش آ گیا, آپ کے لیے وہ مسئلہ نہ ہوگا, تحریک انصاف کے لیے مسئلہ نہ ہوگا, لیکن اگر حکومت وقت کے لیے مسئلہ ہے, وہ سمجھتی ہے کہ یہ مسئلہ ہے, اس ملک کے وکلاء کا اینٹیسپیشن کی بات ہی میں کر رہا ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک مسئلہ قضیہ پیش آج ایک مسئلہ آ گیا ہے تو اس کے لیے قانون سازی کرنی ہے, تو یہ بھی عین لاپل ہے, اس میں بھی کوئی پرابلم نہیں ہے. آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, بالکل بجا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے اتنی تنقید کیوں ہو رہی ہے؟ فار ایگزامپل somebody لائک شاہد خاقان عباسی کہہ رہے ہیں کہ یہ بالکل جو ہے 35 سالہ سیاست میں نے اس طرح نہیں دیکھا اور پتہ نہیں کس مجبوری کے تحت گورنمنٹ کو یہ آئینی ترامیم لانی پڑ رہی ہیں. ساتھ ساتھ وہ کہہ رہے ہیں کہ اس مسودے کو پبلک کیوں نہیں کیا گیا. آپ کو نہیں لگتا کہ اگر اس کے اوپر ڈیبیٹ ہو جاتی پارلیمنٹ میں, ڈیو ڈیلیبریشن کے لیے ٹائم دیا جاتا تو اتنے مسائل نہ کھڑے ہوتے؟ اس وقت شاید یہ بھی سمجھا جا رہا ہے کہ پرسن سپیسیفک ہے. ڈو یو تھنک کہ یہ پرسن سپیسیفک ہے؟ دیکھیے, ایک طرف یہ اعتراض ہے کہ یہ پرسن سپیسیفک ہے, یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے لیے. میں کھول دیتا ہوں نا, آپ نام نہیں لے رہی. نہیں آپ لے سکتے ہیں. نہیں, آپ زیادہ بول سکتے ہیں, آپ کو زیادہ آزادی ہے. دوسری طرف یہ ہے کہ نہیں, ہم یہ کہہ رہے ہیں. اچھا, دوسری طرف والے پی ٹی آئی والے کہتے ہیں کہ اگر قاضی صاحب چلے گئے اور ہمارے جج صاحب یعنی شاہ صاحب آ گئے. اب آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں ہمارے جج صاحب, اصل مسئلہ یہی ہے. نہیں, وہ کہہ رہے ہیں نا, وہ کہہ رہے ہیں مسئلہ یہی ہے. پورے ملک کے اندر یہ ڈیبیٹ ہے اور یہ بڑا المیہ ہے ہمارا کہ پاکستان کی وہ عدالت, سب سے بڑی عدالت, جس نے تمام اداروں کو چیک کرنا ہے, جس نے اب ایون یہ بھی چارج ریزیوم کر لیا ہے کہ انہوں نے پارلیمان کو بھی چیک کرنا ہے, جو کہ بالکل غلط ہے, لیکن انہوں نے یہ چارج ریزیوم کر لیا. وہ ادارہ اگر اس حد تک بٹ گیا ہو ایک سیٹ آف ججز, وہ نہیں کنٹروورشل نہیں, کنٹروورشل سے بھی آگے چلا گیا کہ ایک سیٹ آف ججز دوسرے سیٹ آف ججز کے ساتھ ہاتھ نہیں ملاتا, اس کے ساتھ بیٹھتا نہیں ہے, ان کے بارے میں تاثر ملک کے اندر یہ ہے کہ ایک سیٹ آف ججز حکومت کا حامی ہے, دوسرا اپوزیشن کا حامی ہے. تو وہ ادارہ جس نے ہمیں انصاف دینا ہے وہ تو دھڑے بندی کا شکار ہو گیا نا. تو ہمیں دھڑے بندی نہیں چاہیے, ہمیں اپنے سپورٹر نہیں چاہیے, ہمیں منصف چاہیے. اوکے, آپ کو کیا لگتا ہے جوڈیشری پولیٹیسائز ہو گئی ہے یا یہ ہمیشہ سے ہی اتنی ڈیوائیڈڈ تھی؟ یہ جو ریسنٹ فینومینا ہے جب سے رجیم چینج ہوئی ہے یا جب سے ووٹ آف نو کانفیڈنس آیا ہے, اس کے بعد یہ ڈیوائیڈ زیادہ واضح ہو گیا. پرابلم سٹارٹ کہاں سے ہوا؟ میرا خیال ہے جی کہ انحطاط پوری معاشرت کے اندر ہی ہوتا ہے, پوری ریاست کے اندر ہوتا ہے, اور وہ ادارہ جاتی بھی ہوتا ہے, انفرادی بھی ہوتا ہے, اخلاقی بھی ہوتا ہے, سیاسی بھی ہوتا ہے. سبھی سیکٹرز میں یہ پرابلم آتا ہے. ہماری عدالتیں بھی اسی انتہا کا شکار ہیں, ہماری باقی سیاست بھی اسی انتہا کا شکار ہے. ہماری معاشرت کے اندر بھی ٹالرنس ختم ہو چکی ہے, اور ہم اصولوں سے ایک طرف رکھتے ہوئے کاروبار کے اندر بھی کوئی بندہ کسی اصول کے تحت چلنے کو تیار نہیں ہے. سو یہ پورا معاشرہ ہی اس بیماری کا شکار ہے. بٹ اس کے اندر ہماری جوڈیشری بہت عرصے سے بیٹھی ہوئی ہے, کوئی نئی بات تو نہیں ہے. ایک وقت تھا جب افتخار چودھری صاحب بحال ہوئے تو انہوں نے ایک ایسا پاور ریزیوم کی تھی کہ وہ لگتا تھا کہ وہ تو ایک کمانڈر کے طور میں جوڈیشری کو چلا رہے ہیں. ایبسلیوٹلی. اچھا قاہرہ صاحب, اگر یہ کہا جائے کہ چارٹر آف ڈیموکریسی کا صحرا بھی پیپلز پارٹی کو جاتا ہے, ریکنسیلیشن میں جب بھی کوئی رول پلے کیا ہے ابھی تک بھی جو ہو رہا ہے وہ پیپلز پارٹی کی طرف سے ہی ہوا ہے. 2 منٹ کے لیے اگر جو ایجیٹیشن کی پالیٹکس ہیں پی ٹی آئی کی, ان کو سائڈ پہ رکھ کے یہ سوچا جائے کہ کوئی ایسا فارمولا ہو جس میں پی ٹی آئی کو بھی ٹیبل پہ رکھا جائے ساتھ
آن بورڈ لیا جائے اور ان کو اس بات پہ منایا جائے کہ وہ جو انسسٹ کرتے ہیں کہ وہ صرف اسٹیبلشمنٹ سے بات کریں گے وہ ان کی فیور میں نہیں ہے. تو آپ لوگوں کی پالیسی میں کہیں بیک ڈورز میں یہ ڈسکشن ہوتی ہے کہ یہ اس طرح مستقل ایک سیاسی جماعت کا دیوار کے ساتھ لگے رہنا جو ہے یہ اچھا نہیں ہے سیاستدانوں کے لیے ان دا فیوچر؟ یہ تو جی ہم بہت بہتر سمجھتے ہیں کہ کسی جماعت کا دیوار کے ساتھ نہیں لگنا چاہیے. بالکل آپ تو ابھی کہہ رہے ہیں, ہم تو یہ 2018 سے کہہ رہے ہیں جب وہ دیوار سے لگا رہے تھے لوگوں کو, تب بھی کہہ رہے تھے. جب خان صاحب کسی اور کے ساتھ بات کرنے کو تیار تھے تب بھی کہہ رہے تھے کہ بھائی مل کے اس ملک کے فیصلے کر لیں. آپ ہمیں احتسابی عدالت میں لے جانا چاہتے ہیں, ہم احتساب بھگتیں گے, لیکن ہم آپ کے ساتھ مل کے اس ملک کے مسائل کا حل کرنا چاہتے ہیں. تب بھی وہ نہیں مانے, تب بھی وہ گالیاں دے رہے تھے, تب بھی وہ ہمیں جیلوں میں گھسیٹ رہے تھے. نتھنگ رانگ. ان کی حکومت چلی گئی, انہوں نے پھر گالی گلوچ کا سسٹم جو ہے وہ شروع رکھا, عدالتوں کے ساتھ بھی, ہمارے ساتھ بھی اور فوج کے ساتھ بھی. آج بھی ایک فرد, ایک جماعت جو اس پاکستان کے قومی ڈائلاگ کو روک رہی ہے, جو فلسطین جیسے اہم ایشو کے اوپر بھی جا کے بیٹھنے کو تیار نہیں ہوتی, اور وہ کسی ڈائلاگ کے حق میں نہیں ہے. وہ کہتے ہیں وہ فوج سے ڈائلاگ کروں گا, اس لیے کہ فوج ڈائلاگ کر نہیں سکتی, اس لیے کہ فوج کو اور متنازع بنانا چاہتے ہیں وہ. لہذا ہم تو اپنے تئیں ساری کوششیں کر چکے ہیں اور اس بات کو دل سے سمجھتے ہیں کہ بلا شبہ یونانیمٹی یعنی اکٹھے ہونے کے علاوہ کوئی رستہ نہیں ہے. لیکن اگر ایک طرف سے ہٹ دھرمی ہے تو آپ ہمیں کوئی رستہ بتا دیجئے. سارے میڈیا کے وہ دوست جو اسخاب کرتے ہیں, ہم پہ تنقید کرتے ہیں کہ جی آپ کیوں نہیں کرتے, آپ کیوں نہیں کوشش کرتے, کیوں نہیں اکٹھے ہوتے. ہم تو سارے ہوتے ہیں, جو نہیں ہوتا اس کو کہیں یا ہمیں کلیہ بتا دیں کہ جناب یہ طریقہ ہے آپ اختیار کر لیں. ہم تو جو مینز ہمارے پاس تھے وہ ہم استعمال کر چکے, آئندہ بھی کریں گے, لیکن اگر آپ کے پاس کوئی بہتر تجویز ہے تو ضرور دیجیے. Fair enough. My last question to you, یہ 63A کو لے کے آپ کو لگتا ہے کہ فیوچر میں یہ اگر کانسٹیٹیوشنل کورٹ بن بھی جاتی ہے تو لیجٹیمیسی کا مسئلہ رہے گا ہمیشہ؟ دیکھیے یہ تو لیجٹیمیسی کا مسئلہ کس بنیاد پہ بنے گا, الیکشن کتنے فیئر ہوں گے, کیسے آگے چیزیں چلیں گی, یہ گروئنگ اور اسٹرگلنگ ڈیموکریسی کے باٹل نیکس ہوتے ہیں. یہ ہم کتنے عرصے سے فیس کر رہے ہیں. 1970 کے انتخاب کے بعد کوئی انتخاب ایسا آج تک ہوا ہے, ریفرینڈمز ہوئے, انتخاب ہوئے جس پہ سوال نہ اٹھائے گئے ہو. تو یہ کوئی انوکھا ہو گیا ہے. ہاں آج ذرا ان کو انٹرنل ایکسٹرنل جو میڈیا سوشل میڈیا سپورٹ ہے اور اس کے ساتھ انہوں نے ایک نیریٹو بلڈ کر لیا, لوگوں کو اپنے ساتھ لگا لیا, شراب دکھا لی, اوکے فیئر انف. یہ ہو جاتا ہے قوموں کی تاریخ میں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ہر وقت چیزوں کو قابو رکھیں گے. لیجٹیمیسی کا ایشو, جس دن عمران خان الیکشن جیت کے آئے تھے, کیا اس دن سسٹم کولیپس نہیں ہوا تھا؟ اس الیکشن پہ سوال نہیں تھے کیا؟ اس وقت یہ سوال نہیں تھا کہ جی بندے توڑ کے جماعتوں سے عمران خان کے ساتھ جوڑے گئے ہیں, میں بیٹھا ہوا ہوں, مجھے بھی اپروچ کیا گیا تھا. یہ کیا بات ہوئی؟ ہاں یہ اسٹرگلنگ ڈیموکریسیز میں جو ہم بہتر کوالٹی آف ڈیموکریسی کریں گے تو اس ملک کے اندر لیجٹیمیسی کا سوال حل ہوگا. سو آپ کے خیال میں کچھ کانسٹنٹس ہیں جن کے ساتھ ہمیں اسٹرگل کرنا پڑے گا ٹوورڈز اے بیٹر ڈیموکریسی؟ کوئی اور راستہ نہیں ہے جی. کوئی ایک قانون بن جانے سے ڈیموکریسی نہیں آ جاتی, لوگوں کے رویے نہیں بدل جاتے. کوئی ایک عدالت بن جانے سے ڈیموکریسی نہیں. وہ جس ملک کے ججوں کے رویے نہیں بدلے, بہت پڑھے لکھے موسٹ ذمہ دار لوگوں کے رویے نہیں بدلے, وہاں عام آدمی کامنوں سے ہم توقع کر رہے ہیں کہ ایک دم اپنے رویے میں تبدیلی لے آئے گا. تھینک یو سو مچ قمر زمان قاہرہ صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا. لیٹس ٹیک اے شارٹ بریک ہیئر. ویلکم بیک ٹو دس پارٹ آف دا شو. 15 اکتوبر کو اسلام آباد میں SCO سمٹ یعنی کہ شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کا اجلاس ہونے جا رہا ہے. پاکستان میں دنیا بھر سے ہیڈ آف اسٹیٹس, وزرائے خارجہ اور میڈیا ریپرزینٹیٹیوز کی آمد ہونی ہے. ایسے میں ایک دفعہ پھر احتجاج ہوتا نظر آ رہا ہے کیونکہ تحریک انصاف نے ایک بار پھر عین اسی دن اسلام آباد میں پروٹیسٹ کی کال دے دی ہے. بڑا بیسک سوال یہ ہے کہ کیا بانی PTI کی رہائی احتجاج کی سیاست سے ممکن ہے؟ کیونکہ پاکستان کی تاریخ بتاتی ہے کہ ایسا آج تک
हो नहीं पाया। दूसरी तरफ ख्वाजा आसिफ हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर हैं उन्होंने कहा है कि इस्लामाबाद पे यलगार रोकने के लिए पूरी ताकत और वसाइल बरूए कार लाएंगे। सिचुएशन इज़ नॉट गोइंग इन गुड डायरेक्शन। बहरहाल इस पर बात करते हैं। हमारे साथ बैरिस्टर तैमूर मलिक मौजूद हैं जिनका ताल्लुक़ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, और तर्जुमान JUIF मोहम्मद असलम गौरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू सो मच बोथ ऑफ यू फॉर जॉइनिंग अस। गौरी साहब, आपसे आगाज़ करती हूँ। ये जो आइनी तरमीम का मामला है इसमें मौलाना का रोल, JUIF का रोल बड़ा सेंट्रल हो गया है। आज फाइनली ड्राफ्ट्स एक्सचेंज हुए हैं तो पता ये चला है कि ज़्यादा मसला कोई इतना है नहीं, सिवाय इसके कि आप लोग आइनी बेंच चाहते हैं और गवर्नमेंट जो है वो आइनी अदालत चाहती है। तो इस पे आपको लगता है कि स्मूथली नेगोशिएट हो जाएगा मसला? देखिए, जहाँ तक आईनी अदालत है या कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है, ये मौलाना फजल रहमान साहब का ही प्रपोजल था कौमी असम्बली में। उन्होंने ही कहा था कि आईनी इस्लाहात होनी चाहिए और आईनी अदालत भी बननी चाहिए। और चूंकि इस वक्त दुनिया के 70 से ज़्यादा ममालिक में इस वक्त आईनी कोर्ट्स काम कर रहे हैं, लेकिन ये मौलाना साहब की प्रपोजल थी। इसके बाद हुकूमत की तरफ से जो प्रपोजल आई बज़ाहिर तो वो यही थी, लेकिन उसके जुज़ियात पे हमें एतराज़ था, जो मामला आगे जाके बढ़ गया और फिर उसके बाद वो हमें मुस्तरद करना पड़ा पूरा मसला। अब हमने, जब हमारे साथ PTI भी ऑनलाइन है और दीगर दोस्त भी हैं जिनसे भी हमारे राब्ते हैं, तो फिर हमने कहा कंसेंसस के लिए बेहतर है कि हम अपना ही विड्रॉ हो जाएं अपनी प्रपोजल से और हम बेंच की तरफ चले जाते हैं। बेसिकली हम बेंच पे अड़े हुए नहीं है, बल्कि बेंच हमने कंसेंसस के लिए बेंच पे गए हैं। आपने ये मिडिल वे निकाला है? जी, मिडिल वे निकाला है, ताकि देखिए हम आईने पाकिस्तान में जो है तरमीम करने जा रहे हैं, कोई मामूली चीज नहीं है जो 25 करोड़ आवाम के लिए होगी, मेरे और आपके लिए थोड़ी होगी। और ना किसी हुकूमत के लिए, ना किसी जज के लिए, ना किसी अदारे के लिए नहीं, ये कौम के लिए होना चाहिए। तो कंसेंसस अगर होगा तो ये एक गैर मुतनाज़ा चीज होगी, वरना ये फिर मुतनाज़ा रहेगी। कल को हो सकता है हुकूमत दूसरा ग्रुप किया जाए फिर इसको निकाल दे, तो फिर ये तमाशा नहीं होना चाहिए ना। इसको एक कंसेंसस से चीज आ जाएगी तो ये फिर पायदार होगी और 1973 का आइन जो है फिर गैर मुतनाज़ा रहेगा, वरना पूरा आइन मुतनाज़ा हो जाता है। जी तैमूर मलिक साहब, आप गौरी साहब की गुफ्तगू सुन रहे हैं और आप तकरीबन यूँ समझें कि मौलाना की वजह से ही शायद आप लोग उस कमेटी में जाके भी बैठते हैं और कंसल्टेशन का हिस्सा बनते हैं। आप लोग इसी पॉइंट पे एग्री कर रहे हैं जो गौरी साहब कह रहे हैं कि आप लोगों के कुछ डिफरेंसेस डिफरेंट हैं इससे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो बिल्कुल मौलाना साहब डट गए और उसी वजह से जो एक छुट्टी के दिन एतवार को रात की तारीकी में जो आइन का खदोखाल बदलने जा रहा था वो नहीं हो सका। तो बिल्कुल जिस तरह इन्होंने कहा कि आइन ने पाकिस्तान को इस तरह उजलत में, रात के अंधेरे में राजदारी से नहीं बदला जा सकता। आइन पाकिस्तान में जो 18वीं तरमीम आई, जिसकी ये बड़ी जमातें कुछ क्रेडिट भी लेती हैं, तो बिल्कुल वो 9 महीने के ऊपर, 10 महीने के ऊपर मुश्तमिल एक सिलसिला था। और अब जो है ये तो अभी कोई टाइम ही नहीं आया था। अब जो आईनी अदालत की बात है उसके तो जाहिर है हम मुखालिफ हैं और बड़ी वजूहात की वजह से उसकी मुखालफत कर रहे हैं और करते आ रहे हैं। जहाँ तक आईनी बेंच की बात है, अब हमें जो मुसवदा दिया गया है, जो हमें डिस्कशन हमारी इनकी जमात से और दूसरों के साथ हुई, उसमें ये चीज़ सामने आई है। तो देखें, हम तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्टी है, वो पाकिस्तान में ज़ाहिर है अदालती और कानूनी इस्लाहात चाहती है, लेकिन ये नहीं चाहती कि जिस तरह अभी एक तासुर आ रहा था किसी फर्द वाहिद के लिए सब कुछ किया जा रहा है कि इस तरह मामला किया जाए। तो आपके ख्याल में वो तासुर ज़ाहिर हो गया है, उसमें कोई फर्क पड़ा है? हमारा फर्क यही है कि अगर देखें, अगर एक जो भी अगले सीनियरिटी की बेसिस पे चीफ जस्टिस बनते हैं अभी, उन चीफ जस्टिस की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट में ही अगर एक आईनी बेंच बनाया जाता है तो उसमें मेरे ख्याल में ज़ाती तौर पे ऐसी कोई बात नहीं है। और बतौर पार्टी भी मुझे यकीन है कि हम उस चीज़ को बिल्कुल देखेंगे और पॉजिटिवली देखेंगे, क्योंकि हमारा जो असूली इस इख्तलाफ है वो तो ये है कि एक और अदालत सुप्रीम कोर्ट के ऊपर बनाने की कोई वजह नहीं है, कोई एक पैरेलल जुडिशल सिस्टम बनाने की वजह नहीं है, और उसकी वजह से अदालती मसाइल बढ़ेंगे, कम नहीं होंगे। तैमूर साहब, आप इसको पैरेलल सिस्टम कह रहे हैं, ज़्यादातर लोगों का यही ख्याल है इसके बारे में कि एक पैरेलल सिस्टम बन जाएगा, लेकिन गौरी साहब फ़र्ज़ करते हैं कि गवर्नमेंट ये पैरेलल सिस्टम बना लेती
لیتی ہے کیونکہ 63A کے بعد فلور کراسنگ جو ہے وہ لیجیٹیمیٹ ہو گئی ہے. لیٹ می پٹ اٹ دس وے. اگر وہ یہ بنا لیتے ہیں تو پھر اس کے بعد آپ کیا سینیریو دیکھ رہے ہیں, کس طرف جائیں گی چیزیں؟ دیکھیں یہ تو پھر ایک متنازع ہو گئی, اور لیکن وہ تو کہیں گے 2/3 مل گئی, ہمارا استحقاق ہے, ہم نے کر لیا, تو اس میں لیجیٹیمیٹ کیا ہے؟ معذرت کے ساتھ میں ذرا تھوڑا سخت جملہ کہہ رہا ہوں, آج تو یہ پتہ نہیں کس پہ استعمال ہوگی, اس کے بعد نون لیگ اور پیپلز پارٹی پہ استعمال ہوتی ہیں. ہم نے تو یہی 70 سال سے دیکھا ہے. Agreed. تو اگر وہ کوئی ایسے ترامیم کرنا جا رہے ہیں تو وہ ترامیم پھر کل کو انہی پہ استعمال ہوتی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایسا نہیں کریں گے, اور اگر وہ کرنا چاہتے تو ایسا بہت عرصہ پہلے کر لیتے. ان کو اگر ہم یعنی کنسنسس ان کی مجبوری ہے, لیٹس پٹ اٹ دس وے. جی ہاں, بالکل بالکل ایسا کریں گے نہیں. مجھے امید نہیں ان سے, جو ہماری ملاقاتیں ان سے ہوئی ہیں, کل بلاول صاحب تشریف لائے تھے, میں بھی تھا بیٹھا ہوا, اور مجھے کوئی ایسا نظر نہیں آ رہا کہ وہ کوئی ایسا جلد بازی میں فیصلہ کرنے یا ڈیسیژن کرنے جا رہے ہیں. اور مسلم لیگ کے دوستوں سے بھی جو اس سے قبل ہماری ملاقاتیں ہوتی رہی ہیں, مسلم لیگ بھی ایسا کرنا نہیں چاہتی. اور بعض اوقات یہ ہے کہ وہ آپ کو بتایا ڈرایا بھی جاتا ہے نا کہ ہم نے کر لیا بندوبست, ٹھیک ہو جاؤ. اچھا چلیں, وہ پھر ڈرنا نہیں چاہیے. میں تھوڑا سا تیمور ملک صاحب کی طرف واپس جاؤں گی. آپ لوگوں نے دوبارہ کال دے دی ہے پروٹیسٹ کی, اور آلریڈی آپ کے جو کچھ لوگ ہیں, عاطف صاحب جو ہیں, عاطف خان صاحب, انہوں نے کہا ہے کہ اس وقت سارے ایک دوسرے پہ شک کر رہے ہیں, ایک دوسرے پہ ڈبل گیم کے الزامات لگ رہے ہیں. اڈیالہ میں ملاقات کرنے والے کچھ کہتے ہیں, باہر آ کے کچھ کہا جاتا ہے. پشاور میں یہ واضح کر دینا چاہیے تھا کہ ڈی چوک جا کر کرنا کیا ہے, اس کے بعد وہاں سے نکلتے. تو ابھی پچھلے پروٹیسٹ کو لے کے اتنی کنٹروورسی آپ کی اپنی پارٹی کے اندر ہے. اب ایس سی او جس دن وہ سمٹ ہے, اٹس این انٹرنیشنل سمٹ, اینڈ آئی ہوپ اینڈ آئی نو کہ آپ کو معلوم ہے اس کی سگنیفیکنس کیا ہے. اس دن اس طرح کی کال دینا کیا سینسیبل عمل ہے؟ دیکھیں, ایس سی او کا پاکستان میں انعقاد خوشائند ہے. ہم اس کی مخالفت نہیں کرتے. ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان میں دوسرے ممالک, برادر ممالک کے سربراہان اور عہدیداران آئیں اور پاکستان کی ایک حیثیت ہو عالمی سٹیج کے اوپر بھی. لیکن دیکھیں, آج کسی نے شیئر کیا ہوا تھا کہ یہی حکومتی پارٹیز جو ہیں, بلکہ بلاول بھٹو زرداری, وہ خود جب او آئی سی کی کانفرنس پی ٹی آئی کی حکومت کے دوران ہو رہی تھی تو انہوں نے یہ ٹی وی چینلز پہ کہا پریس ٹاک میں کہ ہم دیکھیں گے کہ پھر کیسے او آئی سی کی کانفرنس منعقد کی جاتی ہے. بٹ ٹو رانگز, لیٹ می سے کہ ٹو رانگز ڈزنٹ میک ون رائٹ. اگر انہوں نے کیا تو بھی غلط تھا, اب ہو رہا ہے تو بھی غلط ہے. تو اب یہ بات ہے جی کہ یہ کس لیے ہے, یہ سب کچھ حکومت کے ہاتھ میں ہے. ہم کل عدالت گئے, میں خان صاحب کی بہن اور سلمان راجہ صاحب کے ساتھ, اور ہمارے ساتھ اور وکلا بھی تھے. ہم نے پورا دن عدالت اسلام آباد ہائی کورٹ میں کل چیف جسٹس کی عدالت میں انتظار کیا کہ خان صاحب سے کم از کم ان کی بہن اور ان کے ڈاکٹر کو ملنے کی اجازت دی جائے گی, تاکہ جو عوام کے, پاکستان کی بڑی سیاسی جماعت کے سپورٹرز کے جو خدشات ہیں وہ دور ہو جائیں. تو اب بات یہ ہے کہ یہ جو کال ہے یہ اس چیز سے لنکڈ ہے. یہ غوری صاحب, لیٹ می سے دس کہ اس وقت اگر سینیٹی کے ساتھ کوئی اپوزیشن بھی کر رہا ہے اور ریکنسیلیشن بھی کر رہا ہے تو وہ جے یو آئی ایف ہے. آپ لوگ ہی ہیں جو پی ٹی آئی کو بھی انگیج کر رہے ہیں. مولانا نے بھی کہا کہ اس وقت جب گیسٹ آ رہے ہیں تو اس وقت کوئی ہڑتال نہیں ہونی چاہیے, اس وقت کوئی کال نہیں ہونی چاہیے. تو آپ کو رسپانس کیا آ رہا ہے پی ٹی آئی کی طرف سے؟ آپ کو نہیں لگتا کہ یہ کال اس وقت نہیں ہونی چاہیے؟ دیکھیں, آپ نے تو پچھلی لاسٹ کال ان کی تھی, اس کے قبل پریس کانفرنس میں ان سے درخواست کی تھی کہ کوئی بھی اس قسم کا احتجاج جو ہے اسلام آباد میں نہیں ہونا چاہیے. اور ہم نے حکومت سے بھی کہا تھا کہ وہ ذرا پیچھے ہٹ جائے, جو ترامیم کا سلسلہ ہے اس کو سمٹ کے بعد تک اس کو ذرا لیٹ کر دیں. دونوں طرف سے ہم نے ریکویسٹ کی تھی, اور یہ کل بھی اس کے بعد جو کچھ ہوا, میں نہیں سمجھتا کہ پی ٹی آئی کو کچھ اس میں حاصل ہوا ہو, نقصان شاید زیادہ ہوا ہو. میں ایک سیاسی کارکن ہوں, پی ٹی آئی بہتر سمجھتی ہے کہ ان کو فائدہ ہوا یا نقصان, لیکن میں بحیثیت ایک سیاسی کارکن, جب میں 40-50 سال سے یہ سیاست کر رہا ہوں, میں سمجھتا ہوں اس میں پچھلے اس احتجاج میں بھی ان کو نقصان زیادہ ہوا, اور پبلک کے لیے بھی, کارکنوں میں بھی. ابھی پھر جو یہ آ رہا ہے, کل پریس کانفرنس کے دوران ہمیں نہیں پتا, کل ہم پریس کانفرنس کر رہے تھے, کسی صحافی نے کہا کہ یہ ہو رہا ہے, تو مولانا نے کہا کہ میں نے پہلے بھی درخواست کی تھی, اب پھر ان سے درخواست کروں گا. بات یہ ہے کہ پاکستان میرا اور آپ کا گھر ہے, چاہے بیرسٹر صاحب ہوں, میں ہوں, خان صاحب ہوں,
मुस्लिम लीग है, हम सब पाकिस्तानी हैं और हमारे घर में कोई बाहर से मेहमान आ रहे हैं तो हमें उनके ऑनर में कम से कम इस चीज़ का एहसास करना चाहिए। और अगर सिर्फ इतनी सी बात है कि जी बानी चेयरमैन से मुलाकात करनी है तो मेरा ख्याल हुकूमत को भी बड़ा दिल करना चाहिए, लेकिन अगर इसके पीछे कोई और एजेंडा है और वो ये सामने नहीं है तो फिर मैं तो कुछ नहीं कहूँगा। लेकिन अगर इस हद तक है कि सिर्फ मुलाकात की हद तक है तो मेरे ख्याल हुकूमत को बड़ा दिल करना चाहिए। पहले ही बड़ी मुलाकातें हुई हैं, अगर उनकी मुलाकात होती है तो इसमें हरज क्या है, हुकूमत भी मुलाकात करा दे और इस मसले को ख़त्म करें। और अलबत्ता पीटीआई के लोग बड़े लोग हैं, मैं तो मीटिंगों में बैठा हूँ। 2 दिन पहले जो बैरिस्टर गौहर साहब थे, हामिद अली खान साहब थे, राजा साहब थे, सलमान अकरम राजा साहब थे और रऊफ हसन साहब थे, हम सब बैठे हुए थे। तो मैंने उनकी गुफ्तगू से अंदाजा लगाया कि वो पॉजिटिव वे में जाना चाहते हैं और उनको कुछ धकेल रहा है नेगेटिव के लिए, वो खुद पॉजिटिव होना चाहते हैं। हमारी जितनी हमने ये कंसेंसस ये बातें की उनसे बेंच की और दूसरी, उसमें वो खुश हुए। उन्होंने कहा ये तो हम भी यही चाहते हैं, आपने तो बिल्कुल सही सिमत में जा रहे हैं आप लोग। तो बैरिस्टर साहब आप बताइए कौन गलत सिमत में धकेल सकता है? ये क्या जो इतनी ज़्यादा डिविजन्स हैं और जो कि हैं, क्योंकि हम एज अ जर्नलिस्ट 3-4 सोर्सेज से खबरें ले रहे होते हैं, तो इस वक्त डिविजन्स तो हैं, क्या कोई कन्फ्यूजन है, क्या वजह है? जी पहले तो मैं ये बात कहूँगा कि बिल्कुल अभी जो बात है डी चौक वाली, वो वाकई खान साहब की से मुलाकात से मुंसलिक है। तो जिस तरह गौरी साहब ने कहा, बिल्कुल हुकूमत वक्त के ऊपर ये सिर्फ बोझ नहीं है, ये फर्ज भी है कि वो इस मामले को ऐसे तरीके से हल करें और मुलाकात करवा दें। हम तो ये नहीं कह रहे कि सियासी लीडरान की या अभी वकला की भी मुलाकात कराएं, हम तो कह रहे हैं कि उनकी एक बहन इस वक्त बाहर है, उनको और एक उनके डॉक्टर की मुलाकात करा दी जाए ताकि आवाम के खदशात दूर हो जाए। इसमें कौन सी ऐसी बड़ी बात है? सो बात हुकूमत के हाथ में है इस चीज़ को अच्छी तरह रिजॉल्व करना। बाकी जो बात आप कर रही हैं जी कि देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जाहिर है एक बहुत बड़ी जमात है, आपके सामने है कितने वोट मिले, कितने फॉर्म 47 भी और फॉर्म 45 के भी हमारे विनर्स हैं नेशनल प्रोविंशियल असेंबली। देखिए वो जो आपका स्टोलन मैंडेट का तो जो आपका मेरा ख्याल है स्लोगन है और जो आपका मेन फोर्टे है, उसमें तो JUIF भी आपके साथ खड़ी रही है। इस वक्त मसला सिर्फ ये है कि क्योंकि एक इंटरनेशनल इवेंट होने जा रहा है, टेररिज्म पीक पे है, आपको पता है बलूचिस्तान में क्या हुआ है, कराची में चाइनीज़ का कत्ल हुआ है, तो देयर आर टू मैनी थिंग्स एट स्टेक। और आपकी बात भी बजा है कि अगर एक मुलाकात हो जाए तो ये मसला हल हो सकता है। बहरहाल आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया, आपने ज्वाइन किया। लेट्स होप कि कोई मिडिल वे निकल आए और ये कॉन्फ्रेंस जो है ये सेफ एंड साउंड तरीके से हो जाए। लेट्स टेक अ शॉर्ट ब्रेक हियर। वेलकम बैक टू एक स्पेशल वंस अगेन। और गाज़ा के कॉन्फ्लिक्ट की अगर बात करें तो इसकी डायमेंशंस बहुत ज़्यादा हैं। सीज़ फायर एग्रीमेंट क्यों नहीं हो पा रहा, इसको शायद बहुत कम लोग रियलाइज़ कर रहे हैं कि उसकी वजह नेतन्याहू खुद हैं। नेतन्याहू सीज़ फायर कभी नहीं होने देंगे, चाहे गज़ा कब्रिस्तान में कन्वर्ट हो या लेबनान भी उसी डायरेक्शन में जा रहा हो। वजह यह है कि सीज़ फायर का मतलब होगा नेतन्याहू की पॉलिटिकल करियर का खात्मा, और करप्शन चार्जेस की वजह से शायद उनकी बाकी की ज़िंदगी जेल में कटे। जंग जारी रहेगी तो वो खुद भी महफूज रहेंगे और साथ साथ ग्रेटर इसराइल प्लान के ज़रिए से वो शायद अपनी इमेज बिल्डिंग बेहतर तौर पे कर पाएँ। बहरहाल सूरत हाल ये है कि रोज़ दुनिया में उनके ख़िलाफ़ और गज़ा में अमन के लिए मुजाहरे हो रहे हैं और दिन ब दिन US और उसके इत्तेहादियों के लिए इसराइल की हमायत जारी रखना मुश्किल होता चला जा रहा है। इस पर मज़ीद बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं मंसूर जाफ़र साहब, जो कि एडिटर अल अरेबिया उर्दू इस्लामाबाद हैं। थैंक यू सो मच मंसूर साहब फॉर जॉइनिंग अस। मंसूर साहब, सिचुएशन तो रोज़ाना एस्केलेट हो रही है इन द सेंस के लेबनान पे और गाज़ा पे इसराइल के अटैक्स नहीं रुक रहे। जापान में, स्वीडन में, दुनिया में कई जगहों पे इस वक्त दहशतगर्द नेतन्याहू के नारे बुलंद हो रहे हैं, पब्लिक सेंटिमेंट सड़कों पे आ रहा है, लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। आपको लगता है कि अगर यह जब तक डिप्लोमेटिक कवर पास रहता है इजराइल के पास, जब तक US सपोर्ट, आर्म्स की जो सपोर्ट है वो रहती है, तब तक कोई फ़र्क पड़ने वाला है इस मामले में? इस वक्त तो जी आवाज़ें हमें जो दूसरे वर्ल्ड कैपिटल से आ रही हैं, उसमें ख़ास तौर पे फ्रांस ने अभी जो रिसेंटली अपनी आवाज़ शामिल की है। मैक्रोन ने तो क्लियरली कहा है कि जब तक इसराइल को आर्म्स की सप्लाई बंद नहीं होगी उस वक्त तक वहाँ पे जो किसी किस्म का लल जो है
وہ اس جنگ کے اندر جو ہے وہ ہمیں دیکھنے کو نہیں مل سکتا. اب تو خود ریسیپی بیان کر دی ہے مغرب نے اور یورپی اقوام نے. اسرائیل کو اس تمام جارحیت سے روکنے کا جو نسخہ ہے وہ بنیادی طور پہ وہ سپلائی چین، وہ سپلائی لائن جو ہے وہ کاٹنے میں ہے، کیونکہ جب تک یہ چیزیں آتی رہیں گی اس وقت تک اسرائیل جو ہے اس کے جنگی جنون کو کسی طرح سکون جو ہے وہ نہیں ملے گا. اور اب میرا خیال ہے وقت آ گیا ہے کہ خود امریکہ کو اس بات پہ غور کرنا چاہیے کہ اس وقت جو ہے یہ جو سپلائی چین ہے، کیونکہ ماضی میں وہ اس نوعیت کی آئی واش تو کرتا رہا ہے کہ جس میں ہم فلاں جو ساخت کے بم جو ہیں وہ نہیں بھیجیں گے کیونکہ اسرائیل نے ہماری ہدایات کے برعکس جو ہے ان کو ڈینسلی پاپولیٹڈ علاقوں میں، لیکن اس کے باوجود سپلائی بھی جاری رکھی ہے. اب تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو سچویشن ڈیولپ ہوئی ہے، اب یہ ایک ایسی اب اس میں اس فرنٹ پہ جو ہے وہ دباؤ بڑھانے کی ضرورت ہے. ایک تھوڑی سی اس میں جو کل کی ایک ڈیولپمنٹ ہے آپ کی نظر سے بھی گزری ہوگی، اس میں امریکہ نے یو اے ای کو اور سعودی عرب کو جو ہے آرم سپلائی کے حوالے سے جو ہے بڑی خوشخبری سنائی ہے. شاید اگر ان کو ایک نئی مارکیٹ وہاں مل جائے تو فلسطینیوں کی جان خلاصی ہو جائے، لبنانیوں کو کوئی سکون کا سانس لینے کا موقع مل جائے، کیونکہ اسرائیل امریکہ کو تو اپنے اسلحہ ہی بیچنا ہے. وہ چاہے اسرائیل پتہ نہیں بیچتا ہے یا نہیں بیچتا، لیکن باقی دنیا کو بیچ کے، اور خاص طور پہ جو اس وقت بڑے پرومسنگ قسم کے بائر انہیں ملے ہیں، جو یقیناً اس پورے معاملے میں تو شاید انہوں نے فلسطینیوں کے لیے کوئی اتنی توانا آواز نہیں اٹھائی جتنی ان سے توقع کی جا رہی تھی. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ کم از کم یہ ایک جو آرمز ڈیل اس کے اندر ان کا نام جب آ رہا ہے تو شاید یہی ایک انڈائریکٹ ان کی طرف سے پارٹیسپیشن ہو کہ وہ شاید امریکہ کے اس سے جو جنگی فیکٹری ہے، جو جنگی مشین ہے، اس کا رخ کسی اور طرف ہو جائے. یہ الگ بات ہے منصور صاحب کہ سوڈان میں اس وقت جو کرائسس ہے، جو کانفلکٹ ہے، غازہ کے کانفلکٹ کی وجہ سے اس وقت باقی کانفلکٹس کے اوپر سے فوکس ہٹا ہوا ہے دنیا کا، اور سوڈان میں جو سینٹرل رول پلے کر رہا ہے وہ سب جانتے ہیں وہ یو اے ای ہے، کیونکہ وہاں پہ جتنا گولڈ اویلیبل ہے اس کا سب سے بڑا بائر یو اے ای خود ہے. تو یو آر رائٹ، ایک جنگ بند ہوتی ہے تو دوسری جنگ کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ وارفیئر بکتا رہے گا تو ہی امریکن جو کمپلیکس ہے، پورا ملٹری کمپلیکس، وہ جاری و ساری رہے گا. یہ جو جرمنی کی پوسچرنگ ہے اس پہ میں آپ کا کامنٹ چاہوں گی. ایمینوئل میکرون نے تو بڑا کلیئرلی کہا وی ہیو ٹو ری ماڈل آور سیلفس اینڈ ڈی ماڈل آور سیلفس فرام دا یو ایس اگر ہم نے یورپ کو پیسفل رکھنا ہے. لیکن جرمنی کہتا ہے کہ ہم تو ہر حال میں حمایت جاری رکھیں گے اور یہ امبارگو جو ہے آرمز امبارگو اسرائیل کو، یہ ہم نہیں ہونے دیں گے. اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ یقیناً ان کی ایک ہسٹوریکل جو گریونسز، ہولوکاسٹ، سو کالڈ ہولوکاسٹ جو ہے اس حوالے سے موجود ہیں، تو وہ تو ظاہر ہے اپنا اسی جو سلوگن ہے، اسی ایک جو نیریٹو ہے جس کو بیچ کے انہوں نے ایک فلسطینی سرزمین پہ جو اسرائیل کی شکل میں ایک ناسور جو ہے وہ بویا ہے. تو وہ تو میرا نہیں خیال کہ کم از کم اس وقت جو ہے وہ یورپ کے ساتھ ہم آواز ہوں گے، کیونکہ ان کا تو جو پورا نیریٹو ہے وہ تو ایک ایسی متھ پر مبنی ہے جس کے بارے میں تو اب اپولوجیٹک میرے خیال ہے ان کی باقی کی جو جتنی بھی سروائیول کی آگے جنگ ہے وہ صرف اسی میں ہے کہ وہ ہولوکاسٹ پہ اپنے آپ کو ایک ڈیفینسو موڈ میں ہی پیش کرتے رہیں. جی اس میں کوئی شک نہیں جی، وہ تو اسی نیریٹو کے ساتھ اٹیچ ہے. اور لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر میں نے بات کیا کہ جیسے مختلف یورپی کیپٹلز، ورلڈ کیپٹلز ہیں، وہاں سے جو ابھی یہ جو سپلائی چین کاٹنے کی بات ہے اور خاص طور پہ جو اسلحہ فراہمی کے حوالے سے ایک امبارگو یا اس امریکہ کو خود سے ایک ری تھنکنگ کے لیے جو پرسویڈ کیا جا رہا ہے، میں سمجھتا ہوں یہ ایک آخری امید ہے. کیونکہ عالمی اداروں کو تو دیکھیے ابھی تو یونیفیل کی اپنے جو بلو ہیلمٹس ہیں وہ ان شہداء کے فہرست میں شامل ہوتے جا رہے ہیں کہ جس طریقے سے لبنانیوں کو تحت کیا جا رہا ہے. اب تو ان کو وہ جو ایک ڈپلومیٹک یا ایک انٹرنیشنل ایک کور حاصل تھا وہ ایک لحاظ سے وہ بھی باقی نہیں رہا. اسی طریقے سے غزہ کے اندر جو آنروا، اسی طریقے سے جو ان کے دیگر مختلف انسانی حقوق کے ادارے ہیں، چاہے وہ ورلڈ کچن ہے، مطلب وہاں تو بالکل جسے کہنا یہ فری فار آل والی بات ہے نا، وہاں تو کسی قسم کا کوئی قانون ہے ہی نہیں. یہاں پہ کم از کم اب آپ دیکھیے لبنان کی جو سچویشن اس وقت یہ ہے کہ لبنان میں کوئی گورنمنٹ نہیں ہے، کوئی صدر نہیں ہے، کوئی وزیر اعظم نہیں ہے. ایک میکاتی صاحب جو ہے وہ عبوری وزیر اعظم ہے. کوئی وہاں پہ آرمی چیف نہیں ہے، کوئی گورنر اسٹیٹ بینک نہیں ہے. تو ایسی آپ کہہ لیجئے حکومت لیس ایک ایسی
जिसे कहना चाहिए जिसमें गवर्नेंस का जंग नामो भी निशान स्टार्ट हो नहीं गई है, वहाँ पे- गवर्नेंस पहले ही नहीं है। आपको लगता है वहाँ अनकरीब प्रेसिडेंशियल इलेक्शन होने जा रहा है? देखिए जी, ऐसे हालात में तो अब प्रेसिडेंशियल इलेक्शन जो है, अब वहाँ की सारी पॉपुलेशन जो मेजॉरिटी है वो तो शाम की तरफ हिजरत कर गई है, मुख्तलिफ सेफ जोन्स में वो पनाह के लिए वहाँ से निकल गए हैं। ऐसे में वहाँ वोट कौन डालेगा? और बिलखुसूस जो एक तो ये वहाँ पे डिमांड कहाँ से आ political रही है? strength- इस पे बाकायदा एक एनालिसिस किया जा रहा है वेस्टर्न पॉडकास्ट्स में कि जी वहाँ पे सून देयर इज गोइंग टू बी अ प्रेसिडेंशियल इलेक्शन। क्या वहाँ पे कोई पपेट गवर्नमेंट इंस्टॉल करने की कोशिश है? इसमें कोई शक नहीं कि माजी में जितनी भी कोशिशें हुई हैं, आपके इल्म में है कि हिजबुल्लाह जो है उन तमाम कोशिशों को इसी हवाले से सबताज करती रही है कि वो पपेट रिजीम के तौर पे ही उनको, चाहे वो रफ़ीक हरारी के साहबजादे जो है उनकी हुकूमत हो, उसके बाद जितने भी वहाँ पे जो वॉरिंग फैक्शन थे जो माजी में, चाहे अमल मलेशिया है, वलीद जुम्बलात की, या उसके बाद नबी बैरी, जितने भी ये सब लोग जो हैं तमाम के तमाम इनके बारे में यही एक वहाँ पे एक ख़ास तौर पे जब आपको याद होगा समुद्री हदूद की डिटर्मिनेशन की जा रही थी इसराइल के साथ, तो उस वक्त भी इसी नौयत की आवाज़ें सुनाई दी थी कि यहाँ पे कोई एक हुकूमत जो है वो कायम करने जा रहे हैं। लेकिन हिजबुल्लाह ने हमेशा अपना एक जो पॉलिटिकल वेट है वो उसके अगेंस्ट डाला, और यही वजह है कि हिजबुल्लाह आखिरी दिनों में थोड़ी सी इस हवाले से कंट्रोवर्शियल भी हो गई थी कि वहाँ पे कोई मजबूत हुकूमत नहीं तश्कील देने में वो साथ दे रही। और उसकी रीज़न यही थी कि हिजबुल्लाह को दिखाई दे रहा था कि आने वाले दिनों में उसके खिलाफ जो इसराइल और दीगर जो वेस्टर्न पावर्स हैं वो जो ताना बाना बुनने जा रहे हैं। इसी तरीके से उनकी जो बंदरगाह पर एक बहुत बड़ा ब्लास्ट हुआ था, उसमें उनको इम्प्लीकेट करने की, रफ़ीक हरेरी के मर्डर में जो है उनके लोगों का नाम और उनको उस अंदाज से पिनलाइज करने के लिए जो एफर्ट्स की जाती रही हैं। तो लबनान को तो एक वॉरिंग ग्राउंड बना के रखा गया है, और बड़ा एक साजिश के तहत और बड़ा प्लानिंग के तहत। तो अब मेरा ख्याल उसका एक हाई टाइम है इसराइल के पास। जी, थैंक यू सो मच मंसूर जाफ़र साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। एंड व्यूअर्स, देयर इज़ अ रीज़न कि मैं रोज़ाना जब भी अपना प्रोग्राम करती हूँ मैं उसका एक स्मॉल सेगमेंट ज़रूर गाज़ा वॉर से रिलेटेड जो जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं उस पर रखती हूँ, बिकॉज़ हम लोग इतने इन्फॉर्म्ड नहीं हैं कि किस तरह ऑर्गेनाइज तरीके से दुनिया में कॉन्फ्लिक्ट्स क्रिएट किए जाते हैं। कोई कॉन्फ्लिक्ट नेचुरल नहीं होता, कोई वॉर ऑर्गेनिक नहीं होती, वो क्रिएट की जाती है। कई दफ़ा असलहा बेचने के लिए, कई दफ़ा टेरिटरी पे कब्ज़ा करने के लिए स्ट्रेटेजिक डिज़ाइंस सामने होते हैं। आई विल कीप ट्राइंग कि मैं आपके सामने इस तरह की इंफॉर्मेशन लाती रहूं सो दैट पाकिस्तानियों को भी ये पता चले कि दुनिया में क्या क्या हो रहा है और वो उसको अपने आप से रिलेट कर सकें, सिर्फ इमोशनल एंगल नहीं, रियलिटी बेस्ड एनालिसिस। आई विल सी यू टुमारो।